आप वही वस्तु बचावना के बराबर है और पाठ शेर है आलू आलू परिश्रम का हुई ना दिशे है अल्लाह को मोला करो लिखे न देना दिशे है तो परिश्रम बांधे वहाँ दबा बल के और न देना दिशे है शेर तो तो मनाए तुम बात जिसका ना फिर से बल्कि दाहू तो मालू चिमू چاپتی دا کار دور دا عام خلقو تگانو تگان یا شیاطینو یا بدماشانو وما یعلمان من احد حتی یقولا انما نحن فتنه فلا تکفر دیمتی کلا چالا تعلیم و کول د سحر دی شیطانانو دی ساحرانو او دی بدماشانو یا دی ټګانو نو دوی به ورته وي چې انما نحن فتنتون یعنې موږ باندې ډېرې تجربې شوي دي خبردار فلا تکفر انکار مه کوه د تاخیر د عمل نه داسې ونه وایې چیزی از اون که کمال نیشتا کافر باشه انکار رو نکیده دینا محمد رو دیلی تجربی کلی من داکی رو مانگا و یتاعت لکون من امام آل فضل کون دینی بین المرد و چکیدی اللہ پر کوئی شکر میں ترقیم و لور کو ہم اس روٹا گانا جو اٹھو رہے ہیں کہ کمانو سر کو دیر تجربیت لگی انکار ہو لگی یا دا مانا کہ اکتفاق پتر اچھے پر وقتوئے جو انہی چھتا نہ تو گناہ کرو مفتوش کرو فلا تک کر دا کمان کمانو انہی کی شنو کلا تگر ورکو لگی اول به خپل ځان کې پدونه وکړه لکه د سبا تعلیم در لکه وشي نو د پیوړو په تعلیم کې د لکې د یوې کړتې په اړه تا د ځان کې پدونه کوي یا تا په څنډه او په کومه ځای کې په هغه کې وایي نو دا نه دا چې موږ په خوږه ځان کې پر یاد کړو فيتعلمون منه ما لا يفرقون به بين المرء وزوجه وَيَتَعَلَّمُونَ فَتَذَكَّرُوا دُونَهُمَا تَذْكِرَةً تَذْكِرَةً تَغَامُونَ تَذْكِرَةً بَطْمَاشَامُونَ تِشَهِدَ تَذَكَّرُوا مَا يُقَرِّنُ سَمِيعِهِ أَحَبَّتُ الْجِدَاعِ بِالْأَوْسَنَ بِهِ وَهَذَا بایدن مردی و زوجی پوین تو خواب تو خزید آده کی خزید و خالم پوین تی بیدو دائرا و خلوانا تی سنت دکا و دیکن بطل دیده یو تا تفریقی و خلوی تکوینی یعنی داتی آمن بیدی زکا داخلی آمان بے اوکو دخدی او دخاون کمین کی چی دخدی دخاون نا نفرق پیدا چو دخاون کو دخدی نا نفرق پیدا چو یا دا مانا تقریف شرائط مرادو یعنی ختم بکوار اللہ عقیبہ داخلی حضر کر ان کا پیرا بچو آمین بے نکا ختم شد سڑے تو رکھ لو تو سحر تکو نو دپارا نو سڑی کو چھ سحر تکو کا پھر بچو اندھی میں نکاح ہوا چھو نمائی پر لکو نبی ہی پہ نرمہ سے وہ ضروری ہی دام آنا پتے مانگے باندے پر ان سبا تو دیرے وقت کو نکاح ہونے سے دیدے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جدا کے وقت راشی یو سړی نه باندې وا خبر او وخت دی ته خبر دی چې جهنم مې خبر دې دلې وي
یا فیضان سے خبر آتا سے عالم کے خبر دوی جمعیت سے جنت خبر سے دلے ہوئی رسول اللہ فرمیا دا سے وصف ہوا آشی دا سے وصف ہوا آشی سہار پر کافی بھی بگالا دا مسلمان بھی بگا پر مسلمان بھی سہار پر کافی بھی ہر حقتا چاہاں نواقف دے ایمان دی کم کار سرچ ایمان ماتی گی آبا کار کی خد نوشی نخاون جزارا نکاح وشتے دا او خاون نکی روشی نخد نجزارا نکاح وشتے دا خلق کوئی کی اولاد نہ فرمانا چھو یرا دنور لا احترام نشتا دنور لا قدر نشتا مشرام احترام نشتا ولی یرا حقر دھارامیان نی نا دادا خپل نا پیدا دی کو بیا ہو مہارامیان خپل نور نا پیدا دی کو بیا ہو مہارامیان ولی آقا دانسی چتلا بے یو کار کرے وی نکاح بیشتے بلے وی مخبری خطی طرح چی نکاح وشتے دا مطا چی خپلی خطی نا اولاد کی گیا لاری کی گا آرامی آرامی بلو لکتا خلو احترام نکے خدای خبر چی کم وقتی تا نکاح شتے دلے خدای خبر خطی کم وقتی دا سے کار کرے وی چی نکاح شتے دلے وی نہ سمجھتا تو نکاح اس میں ضرور معلومات تھا نہ خطو پرشتا ایمان کا تو بھی نہ خطو کا معلوم بھی نہ کرو کا معلوم بھی جان رہا ہوں چدا کا تھا دیر کی بتا رہا تھا ہمارے قرض کو نبی ولی تن مارے وزو جی یا بات تقریر کے اور تین تکمیل اپ لو یا بات تقریر کے شرائط اپ لو وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ اللہ جل جلالہ فرمائی وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ اکبر جو فضل دوارا میں استعمال ہے یا کا معنی یا دا مانا چی خوک داو شوالی چی سہر کے کمال دے جادو کی تاثیر دے تعلیم کی تاثیر دے نا اللہ فرمی چی حصو تاثیر وحید یوشی کی نشتا تاثیر اچھو والا سوڑ دے نا لگا سوڑ رہا ہے لگا سوڑ رہا ہے لگا تاثیر اچھو دلانا چھوڑ دے اللہ اللہ فرمی وما ہم بطارین نبی من احدین اولوگ نقصان ورکن کی پاہتا من احدین ہی جاتا اللہ بھی اتن اللہ قدر کو اکمت اللہ کرام نتاویز کے اثر شتاویز کے اثر اچھو دلانا چھوڑ دے اللہ نبو جاتو کی اتشتا جاتو کی اتر آچو روالا چوک دے اللہ ولی جاتو جانو تاوی شنو تا اتر آوڑے او اگا اللہ نے ولی نبارے او کتوے چی دوائی ولی کتے مالے نو ہاں بس کیوڑا کی ویڈی ہو گورا باقی چی سنا جاتی بھی اسباب کی اسباب چاہے باقی اسباب کی ہاں اولاد پیدا کی دنگی اتر ہے باقی اولاد کی خوشی مزا اولاد پیدا کی دو دوارا و سبب میں حلال نکاح ویم بدکاری مرتبہ چیر کی بدکاری نہ پیدا کی گا نہ پیدا بے رہو نہ دا حرام سبب دے گا دا بلے کی دماغ ہے امدار کی صحت کرام اور دامی جنو کرام خط خواندان کو جان میں نہیں یا خواندان خط مجن کو آشکانی کئی دا دوارا حرام کر رہے ہیں دیر خرطی یہ نبی من جائز کیا رو نکل اللہ کہتے ہیں جائز کیا تو خطر آم میں کی بھی ایک حاضر پہ رہا ہے وہ نام حرام تو دیکھو خبر ہے تو انشاء اللہ حسن ہو چیزا والے حرام اللہ فرمائی تاکیم کو تھی بورا دا چاہی نا پی وہ نو آئے چیزا تاکیم کو تھی کے دویا مقبلہ مولیبین اتا نکاہ تا انبیاء پیغمبر تا نا نسلی ورکے چی بورا تا تو سر کی دائرہ ہوتا کہ جو ہو شا
شرع صادات کی کی اداس کی کی دعوت ہم سے پوری کی چیز اور یہ نا قبول زمان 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 صاحب کو دشمن کو نام دے حل کرا زمان کا اختلاف کو ہم کا ظاہران جادوگران کر رہے ہیں نو کہ نہ تم واحد کر ہوئے ہیں کہ یہ ہے کہ ماں کا کام نہیں اللہ کا کلی ور کہیں کہ نا وما هم بضارين به من احد اور نمودی نقصان و ان کی پاگے تاہی چاہتا الا بیدن اللہ مگر پیدن اللہ تارا اللہ فرمی جدا زمائے اختیار کے لئے نصر زمائے اختیار دے لگی بھی نمائے رہے گا خبر داتے وہ نمائے رہے گی ذی پتا باندے اس مشی کول ہے وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ اللہ فرمائے تعلمنا اور تکوبا حدث یضرهم نقصان دے اور قول دیتا ولا ينفعهم اور نہ دے وقال ان قاتلتا اللہ فرمائے کہ داسی جتنا دے تکوبا بغیر تکنا دینا جتنا دے نقصان اور قول دیتا پائے دیوالا شیمنوں وما هم بضارين من احد الا باذن الله ويتعلمون اربكه ما حدث يضرهم نقصان ويتوجيتا ولا ينفعهم ارسلك الوكالا ولقد علموا او فتعكيك لهم قلتل لمن اشتراه چچا واپس جاگو یا کافی پیدے حکم داخت ہوتا خالم میں ان کی جدہ یورا اکنے والا دا دیش پر والا دا دو پکنے پر والا کا اللہ فرمائی کے خود میں پیدل چچا ہوتا واپس مالا من آخرت من خلا نشتا کی در آخرت کے من خلا کہت ہے لو کانو یعلمون معنی رائے چھنے کوئی گی
علم کلمیتا زمین پر جملہ کی فخر بیدی لذیب جواب داری چھے علم اس بات دیو علم دے زمین بل علم دا وکم بانی بیدی یو دے اس بات چھے لکت آجن مجبور دے اشتراب آنگے علم لری اور لذی دے بل علم دا دا دامی چھتے خط کرے لے وقت چھتے خط کرے لے خودے علم ملے وَلَقَدْ عَلِمُوا او فَتَحْقِينَ سَرَا دُوِ قُوَيْدَدْ لَمَنْ اشْتَرَا وَرْجَا چِوَا بَسْتُ جَا دُلَرَا سِحْلَرَا مُنْتَرَا نُمَالَ وُرْفِ الْآخِرَتِ نُمِشْتَا سِلَرَا فَآخِرَتِ مِنْ خَنَا قَبِتْ لِسَامُ وَنَقِصَ مَا شَرَوْا بِهِ او خام خطبت سے حقت لو شرعو بیری چی دوی خط جڑی بی فابی سران خوصہم زن نقفن لو کاتو یالمون ودوی قویدہ لے چیدا مداکا بے نکو ودوی قویدہ چیدا مون کو خرشی با دیدان خط کرے لے دا دون کو نقصان کلے اللہ فرمی لکا بے نکو لو انہم آبرو واتقاو لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون لو أنهم آمنوا تجري إيمان راوڑے وثقوا أوزان ساتلے تشرك وتجادنا لمثوبة من عند الله مخامخا بدلت طرف تألانا خير وردا لو كانوا يعلمون كوني كويدي ديك الترغيب دي توبيتا مخي دو غناؤنا تقول شرقونو باندي لكا مخي غناؤنا تيشن نسهر او بجادو و دمانتار و دانو لفلتر تكرن في يهودو كيوين دو غنون غناؤنا توبيتا تترغيب وردي تقول شرقونو نمبر ايه ایمان حقیقی آمنو جب اثر آمنو چیزی ایمان روڑا ہے حقیقی ایمان ایمان میں قرآن اور فاطری و سلوان کی ایمان موقتی داتے ہیں ویم شد وقت خو زان بچ روڑا ہے تو کفر و شیر تسیرہ در موزر و غلیم لما صوبت کل لام دے ابتدا ہے جواب سے شرط پڑتے لکوسی دور کچھر بھی ایمان روڑا ہے او دانې ته شیر کو د منطرو نه پکړلې د دې ته خبر لمه یا شی وو د جملې په دې په دې کې چې یا وړه دا د دې په پاره چې صبح په استقرار باندې دلاله کوي مطلب کوم مطلب د قوت ده مقبول یعنی ثواب او جزا خیر ده خیر نه نفس خیر مراد ده چې تفصیلات پکې نشته لو كانوا يعلمون ذلك الضابط لو كانوا يعلمون لآمن فجري كلين كو يدير إيمان بيرونه ولو أنهم أو فجري كلين إيمان بيرونه والتقر قرآن لقاتل لما سوركم نخام خاب أغلطة من عند الله تترفت أمانا في دفاع خير وراء لو كانوا يعلمون قديم ويده بس ذكر جماعة كل دوبارا دخول واتبعوا او تابش بالدوي ما تهدت تطلق شياطين جلو تطلق شيطانا مجيني ويسي على ملك سليمانا وزمانة باتشا هيد سليمان عليه السلام كي وما كفر سليمان او کفر نو کرے سلیمان علیہ السلام ولیکن الشیاطین کفروا لیکن شیطانان کفر کرو اندر کفر کرو یعلمون الناس السحر چی خودل میں خلق تجادو من کرے قول وغیرہ وما انزل علی الملکین او نبی نازل کرے شیوے او نو نازل کرے شیوے پتوانا ایتو باندے بے بابلا بخار تو بابل کے اہوی باندی ہیچے نبی نازل شیوے
هاروت و ماروت چه خلق وطا هاروت و ماروت وائی اخو فرشتی نویا امسل کودگا و ما یعلمان من احدهم او خودنا نکولا دیدوارو تگانو من احدهم هسیو سنتا حتا فرده پوری یهولا جوه و الوارو انما نحو فتنتهم نداشته
ہے کہ قدر روز نامہ بھی اجازت ہوا نہ دستو نتجا پدی گناہ کا وہ کتنا جہاد پر جائن ہے جہاد پر جائن کی اکلا نہ کرے کہ کفار قوت و طاقت چونو میں خشا و شوکت کرے ان کا بجا سکیم کرنی نہ کر دو وہ دنیا کے پہلے خطہ کی شرک موجود بھی موجود ہے کہتے ہیں موجود نمبر تین اللہ قوانین و عطل بھی سوٹ پکتے تو قوانین و عمل نشی کر ہے جی کہ نبی نن وقتی کا چھرے تو پاکستان کے حکومت وہ واقعی چھلو گا یو قانون اسلامی نافذ کر ہم امریکہ برطانیہ کو پانے نتری دی اور افغانستان میں کوئی خصوصی پر میں وجہ حملہ کرے ہوا چاہتا ہے کہ شرعی قانون لاگو نکوپار شرعی قانون نکرین دی نمبر چار کلچ کفار سار آمنا کام نشی نمبر پانچ چھ کلا غیر مسلم خلق تو مسلمان آنو پہیلی انہیں سمجھ کے بارے ہو قابل بھی انہوں نے دیا قابل بھی عراق کوئی ولی ہے افغانستان دور کی ولی ہے تاکہ کہ مسلمان آنو سبرا لکی کہ بیت المقدس میں زمانوں نے ولی ہے تاکہ مسلمان آنو آنو یا چرتا دنیا کی پیوزے کی تو مسلمانہ مقابلے ضرور کی گی یا ان جہاں پر دیائیں گے یا چی امیر المومنین عام اعلان کی لکوز جن اللہ عمر مجاہد اعلان کرے ہیں عام نمبر آٹھ چی اہل کتاب و مجوس اسلام میں قبل بھی اور پیسے مسلمانہ نمبر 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 مسلمانہ نمبر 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 اس مند آتی نمبر نمبر ہیچ چند رہے مسلمان شہید کرے نہیں تو بلکہ ہم شہیدان کے لئے چند پیور سے کہ ہم مسلمان شہید کرے نہیں دنیا پر بیان کی نہیں جو مسلمان آن چند تا غیر مسلمان غیر مسلم جو مسلمان آن کو یہ بھی اسمتا حملہ ہوں دنیا پر بیان کی نہیں نمبر کیا کلچ مجاہدین دو کفاروں دو مقابلین کم اور کرنسوی بیان پر جائیں گے یہ دین خبر کی وہ خبر ادا کشن چی مسلمان کی رہی مطلب دارے سے جہاد کفار پر اکشر پر جائیں گے یہ چکل جہاد پر جائیں گے وہ دوانے دیرنا کی جاتت اور رات نشتہ اور کچھا دو بہت نار کی جاتت آبس کو اور وہ اطلاق اللہ اجازت نو اردول اور پر یا ہم کو مطلع صدر امانا نکویا کی ناسا اپنے مخلوق کی اسی معصیت انخالے در نو اطلاق ناروات کی فرمان برداری اور ناروات کی فرمان برداری نہ رہ جائے گا مبارا ہم سے جہاد پر دے رہے گی نبیات نو اطلاق اجازت ضرورت کی شکورت توبہ آیت نمبر 41 اس کی روح حفاظ و مفقان بے آیت پر بچہ ہو رکی دیکھ لیت کی تو قید نشتا بس یا برو دیکھو نمبر دو سورت مجادلہ 22 نمبر آیت لا تجدو قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ الى آخری دے آیت معنی دار ہے سورہ مجادلہ 22 چتبا مومن سڑے دار سے وہ نہ مومن چاہا اب چاہ ترمین ہوگی چی سورت اللہ رسول مخالف کرتے ہیں نکو اسلام کتاب فرد ہے این کی ہاتھ میں منع کی نکو جائیں کی ہاتھ میں منع کرو جنا فرمانی دا دخلے و رسول مخالف دے کنا اور بیادا دویلی چنونہ کی مددر اللہ و رسول مخالف کرو کی سرمینہ و رکھا ہوئے لکھا اللہ فرمی کا موقتا بھی کا غوری بھی کا عزیزی بھی مینہ بور سرمی کا ایبیا بے خبارہ نمائی نام سلام اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فتوا ہوا کہ ان کا کہ ان کو بھی دے اپنے پیغام یا نام کی شفت مشتما کا پتہ چھ کلا ہم کے ہاتھ پر دے ہیں چیز کیا دے گا تو کی ضرورت نہیں دیکھیں کہ کتاب کو ہم نے لکھ لی چھ جہاد پر دے کے پایل مولا کی کما حدیث چرا دی دی ما کے پر کہا حدیث پیش کری کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہاتھ سے جہاد کا سلام اگر وہ کوئی کہ نوٹ نہ دی جلدی دی اور دے چاہو میرا شکل نوٹ نہ تو خدمت کے لیے حاضر ہوگا مدعا بات خلق پیش کی دا آگا صورت کی دی چکل جہاد پر دیکھے جائے
Thank you.